बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्मी वज़ाइफ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजान के वक्त सिर्फ ये एक काम कर लो, दौलत से माला माल हो जाओगे। 90% लोग ये राज नहीं जानते। मोहतरम नाज़रीन, अजान तो हम रोज सुनते हैं, इनमें 5 मरतबा सुनते हैं, लेकिन अजान की आवाज कानों में आना, इसके पीछे भी एक वजह है। आप लोग अपने आप को खुशकिस्मत मानिए कि जब अजान होती है और इस वक्त आप अजान को सुनते हैं। और बहुत से लोग तो इतने दीनदार होते हैं कि अजान की आवाज सुनकर टीवी की आवाज कम कर देते हैं। इन्हें लगता है कि वो बहुत बड़ा सवाब का काम कर रहे हैं, लेकिन उठकर नमाज को नहीं जाते। बहुत से लोग अजान होते वक्त अपने आप को किसी काम में मशगूल रखते हैं, किसी से बातें करते होते हैं, या फिर अजान पर ध्यान नहीं देते, या फिर जो काम कर रहते हैं इसी में मगन रहते हैं। दोस्तों, इससे आपकी जिंदगी पर क्या फर्क पड़ता है? और अजान के वक्त में कुछ ऐसे काम है जो आप कर लेंगे तो आपकी जिंदगी माला माल हो जाएगी। पूरे दिन में सिर्फ आप लोगों को एक छोटा सा काम करना है, जो हम आपको आगे इस वीडियो में बताएंगे। इससे पहले आप लोगों की पूरी जिंदगी बदल कर रह जाएगी। कुछ जगह यहाँ तक के लिखा हुआ है कि अगर बंदा अजान के वक्त में सच्चे दिल से जो दुआ मांगे तो अल्लाह ताला इसकी दुआ को कबूल फरमा लेता है। अब ना जाने कितने लोग ऐसे हैं जो ये नहीं जानते कि अजान के वक्त हमें क्या करना चाहिए। मोहतरम नाजरीन, हम सबको पता है कि अजान जैसे होती है, अगर हम अजान के साथ साथ अजान को दोहराते हैं, लेकिन इसमें भी बहुत से लोग गलती कर देते हैं। इसका सही तरीका क्या है, ये भी हम आज आपको बताएंगे। और ये भी बताएंगे कि अजान को अगर हम दोहरा रहे होते हैं, इससे हमें क्या फायदे होते हैं। ये सारे सवाल एक आम मुसलमान के ज़हन में आते ही होंगे। तो आइए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इन्हीं सारे सवालों के जवाब देंगे इंशाल्लाह। और हम आप लोगों से बस इतना कहेंगे कि ये वीडियो आप लोगों की जिंदगी बदल सकती है। अजान तो आप लोग रोजाना सुनते ही होंगे। अगर आप लोग अजान को सही तरीके से दोहरा लेंगे, जिसका तरीका हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो आप लोग जान लीजिए आपको कितना फायदा हासिल होगा। अजान का मतलब है खबर देना या ऐलान करना। इस्लामी शरीयत की जुबान में अजान इन अल्फाजों को कहा जाता है जिनसे लोगों को खबर दी जाती है कि नमाज का वक्त हो चुका है। मस्जिद में आइए और जमात के साथ नमाज अदा करिए। फर्ज नमाजों को अदा करने के लिए अजान देना सुन्नत है। जिस बस्ती से अजान को आवाज आए तो मालूम चल जाता है कि यहाँ के रहने वालों में मुसलमान भी हैं। यही वजह है कि सरकार या सहाबा जब जिहाद के लिए मदीना से बाहर तशरीफ ले जाते तो जिस बस्ती से अजान की आवाज सुनते तो अंदाजा लगा लेते कि यहाँ मुसलमान रहते हैं। हदीस पाक में आता है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम बलाल को अजान व इकामत कहते सुना करो तो जिस तरह वो कहता है तुम भी कहो। अल्लाह तुम्हारे लिए हर कलमे के बदले 1,00,000 नेकियां लिखेगा और हर 1,000 दर्जात बुलंद फरमाएगा और 1,000 गुनाह मिटा देगा। ये सुनकर खवातीन अर्ज करने लगी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो सिर्फ औरतों के लिए है, मर्दों के लिए क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मर्दों के लिए दुगना है। इस बात पर कमेंट बॉक्स में सुभान अल्लाह जरूर लिखते। मोहतरम नाज़रीन, मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, अब आजकल हम खुद ये देख रहे हैं कि हम कदम कदम पर गुनाह कर रहे हैं। और अगर अजान होती है, हम इसको सही तरीके से दोहरा लेते हैं तो औरतों को 1 कलमे के बदले 1,00,000 नेकियां मिलेंगी और 1,000 दर्जात बुलंद होंगे और 1,000 गुनाह मिटा दिए जाएंगे और मर्दों को इसका दुगना मिलेगा। तो सोचो, जिस वक्त में अजान होती है इस वक्त हम क्या खोते हैं। अजान को दोहराने के लिए कुछ और भी फायदे हैं, वो आप लोग ध्यान से सुन लीजिए। मेरी मुअज़्ज़ज़ बहनों और भाइयों, अजान का जवाब कैसे दिया जाए? वाज़ेह रहे कि अजान दर हकीकत नमाज के लिए ऐलान है। असल इबादत नमाज है जो हर आक़िल व बालिग़ मर्द औरत पर फर्ज है। लिहाजा अजान सुनकर नमाज में मशगूल होना ही अजान का जवाब देना है, जो शरअन वाजिब है। और ज़बानी जवाब देना यानी अजान के अल्फाज दोहराना मुस्तहब है।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، 4 شخص بڑے سنگ دل اور بے رخے ہیں۔ 1 وہ جو کھڑے ہو کر پیشاب کرے، 2 وہ جو نماز سے فارغ ہونے سے پہلے اپنی پیشانی صاف کرے، نمبر 3 وہ جو اذان سنے اور اس کا جواب نہ دے، نمبر 4 وہ جو میرا ذکر سنے اور مجھ پر درود نہ بیچے۔ زبان سے اذان کا جواب دینے کا طریقہ یہ ہے کہ جو الفاظ مؤذن کہے وہی الفاظ دہرائے جائیں، اور مؤذن جب حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح کہے تو سننے والا ان کے بدلے لا حول ولا قوت الا باللہ کہے۔ اس طرح فجر کی اذان میں الصلاۃ خیر من النوم کی جگہ اذان کا جواب مکمل ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھے اور درجہ ذیل دعا پڑھے۔ تو معزز ناظرین، یہ سکرین پر چلنے والی دعا جو آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اگر زبر زیر کی خدا نہ خواستہ کوئی غلطی ہو جائے تو اللہ پاک سے اس کی معافی مانگتے ہیں۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اذان سن کر یہ کلمات کہے گا وہ قیامت کے دن میری شفاعت کا مستحق ہوگا۔ اذان کے بعد کی دعا پڑھ لیں، پھر ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا مانگیں تو انشاءاللہ وہ کبھی بھی مایوس نہیں ہوگا۔ وہ جو مانگے گا اللہ تبارک تعالیٰ اسے عطا کر دے گا۔ جب بھی اذان ہو رہی ہو تو آپ جو کر رہے ہیں اس سے وہی روک دیں اور اذان کو پورا سنیے اور دہرائیے۔ یہاں تک حدیث شریف میں یہ بھی آتا ہے کہ اگر آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہو اور اذان ہو رہی ہے تو آپ قرآن کی تلاوت روک دیں اور اذان سن کر دہرائیے۔ حضرت عبداللہ بن عمر کا بیان ہے کہ جب ہم مکہ سے ہجرت کر کے مدینے آئے تو لوگوں کو نماز کے لیے جمع کرنے کی ترکیب کے بارے میں سوچ و بچار کرنے لگے تو لوگوں نے اپنی اپنی الگ الگ رائے پیش کی۔ کچھ صحابہ نے رات کو خواب میں فرشتوں کی زبان کچھ ایسے الفاظ سنے، جب انہوں نے اللہ کے رسول سے بیان کیا تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت خوش ہوئے اور حضرت بلال کو بلا کر فرمایا، اب نماز کے وقت تم یہی الفاظ بلند آواز سے ادا کیا کرو۔ چنانچہ وہی الفاظ قیامت تک کے لیے اذان بن گئے جو پوری دنیا میں ادا کیے جاتے ہیں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ قیامت کے دن اذان دینے والوں کی گردنیں سب سے اونچی ہوں گی۔ بات سے یہ بھی پتہ چلا ہے کہ جو لوگ دنیا میں اذان پڑھا کرتے تھے اللہ کی طرف سے اذان پڑھنے والوں کے لیے بہت بڑا اعزاز ہوگا۔ اس طرح ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ مؤذن یعنی اذان دینے والی کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے وہاں تک ساری چیزیں جیسے انسان، جن اور دوسری مخلوق سبھی قیامت کے دن اس کے ایمان کی گواہی دیں گے۔ اذان کی آواز سنتے ہی خاموش ہو جائے اور اذان کے کلمات کا جواب دیں۔ اذان کا جواب دینا واجب ہے۔ اگر کوئی مسجدوں سے اذان کی آواز سنائی دے تو صرف ایک ہی کا جواب دینا کافی ہے۔ خلوص دل سے اذان کا جواب دینے والوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے۔ لہٰذا جب بھی اذان ہو ہم سبھی کو کچھ دیر کے لیے اذان سننے اور اس کا جواب دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ نماز کی پابندی کرنی چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر لوگوں کو اذان اور پہلی صف کے اجر و ثواب کا علم ہو، اگر انہیں اس کے لیے قرآن اندازی بھی کرنا پڑی تو وہ قرآن اندازی ضرور کریں گے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں دیکھتا ہوں کہ تم بکریوں اور جنگل کو پسند کرتے ہو۔ جب تم اپنی بکریوں یا جنگل میں ہوا کرو تم نماز کے لیے اذان کہو، خوب بلند آواز سے کہو، کیونکہ مؤذن کی اذان کو جو بھی جن یا انسان یا دوسری مخلوق سنیں گی وہ قیامت کے روز اس کے لیے گواہی دیں گے۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی۔ یہ ویڈیو ہر اس شخص کے پاس پہنچنی چاہیے جو مسلمان ہیں۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ اذان کے صحیح مطلب کو دہرانے کا اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیں۔ اللہ حافظ۔